جامع حقانیہ کو امداد کی فراہمی. سابق صدر آصف علی زرداری نے تشویش کا اظہار کیا. اپنے ایک بیان میں سابق صدر نے کہا کہ خیبر پختونخوا حکومت نے جس مدرسے کو رقم دی وہ جہاد کے نام پر انتہا پسندی کے فروغ کے لیے مشہور ہے. سابق صدر نے کہا کہ یہ قدم عسکریت پسندی اور طالبان کو جواز فراہم کرنے کے سوا کچھ نہیں. صوبائی حکومت کے اس اقدام سے قوم کا دہشت گردی کے خلاف عزم کمزور ہوگا. وفاقی وزیر اعتراض پرویز رشید نے بھی اس معاملے پر خیبر پختونخوا حکومت کو آڑے ہاتھوں لیا. جن لوگوں نے محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کو سڑک پر گولیوں سے زندگی سے محروم کیا تھا, ان لوگوں کی تعلیم اور تربیت جس مدرسے میں ہوئی, اس مدرسے کو عمران خان صاحب نے 30 کروڑ روپے کا انعام دیا ہے. وزیر اطلاعات پرویز رشید نے کہا کہ خیبر پختونخوا حکومت نے اقلیتوں کی فلاح و بہبود کو نظر انداز کر کے ایک ایسے مدرسے کو نوازا ہے جو انتہا پسندی کا مرکز رہا ہے.